علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا ہوسٹ عبداللہ۔ دوستو، آج میں آپ کو اس ویڈیو میں بتانے والا ہوں کہ آپ اپنے اینڈرائڈ موبائل پر آئی پی ویب کیم کس طرح یوز کر سکتے ہیں۔ دوستو، سب سے پہلے آپ پلے اسٹور میں جائیں اور یہاں آئی پی ویب کیم لکھیں۔ دوستو، یہ سامنے آ گیا ہے، اس کو آپ انسٹال کر لیں، جسے میں نے پہلے سے ہی انسٹال کیا ہوا ہے۔ دوستو، یہ اس کو میں یہاں سے اوپن کرتا ہوں اور سب سے نیچے جائیں، آپ اسٹارٹ سرور پر کلک کریں۔ کیمرہ اسٹارٹ ہو گیا، ٹھیک ہے، اور اب آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ اس کا آئی پی ایڈریس نیچے لکھا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو دوستو، ایکشن میں جائیں گے اور اس میں ہم آئی پی ایڈریس کاپی کریں گے، اور کاپی کر کے میں اسی موبائل میں آپ کو چلا کر دکھا دیتا ہوں۔ ویسے آپ کسی بھی موبائل میں چلا سکتے ہیں، لیپ ٹاپ پر چلا سکتے ہیں، کمپیوٹر پہ چلا سکتے ہیں، مطلب جس پر بھی آپ آن لائن ہو سکتے ہیں اس پر یوز کر سکتے ہیں۔ یہ ہم نے یہاں پر آئی پی ایڈریس پیسٹ کر دیا ہے اور یہ ہم سرچ میں چلے گئے۔ تو دوستو، کچھ اس طرح کا پیج آپ کے سامنے آ جائے گا، اور جب ہم اس کو براؤز کے بٹن کو دبائیں گے تو ہمارا یہ ویب کیم اسٹارٹ ہو جائے گا اس پیج میں۔ تو دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھ کر آپ بآسانی جو ہے اس ویب کیم کے ذریعے اس جگہ پر کچھ بھی ہونے والا آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور دوستو، اس کے بہت سارے فوائد ہیں، جیسے اگر آپ نے کہیں میٹنگ میں جانا ہے، آپ کسی وجہ سے نہیں جا سکتے، بہت ضروری تھی دیکھنا سننا، وہاں موجود رہنا، تو آپ اپنے کسی بھی دوست کو کہہ کر ویب کیم اسٹارٹ کرا کر اس سے آئی پی ایڈریس واٹس اپ پہ شیئر کر کے آپ اپنے پاس دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس میں آڈیو آپشن بھی ہے، اور اس کے اندر آپ پکچر بھی لے سکتے ہیں، اور اس کی آپ ریکارڈنگ بھی کر سکتے ہیں، اور اس کو جو ہے آپ زوم بھی کر سکتے ہیں، اسٹریم کوالٹی بھی بڑھا سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے اس میں آپ اپنا فرنٹ کیمرہ بھی یوز کر سکتے ہیں، موشن پر بھی ہے یہ، اور نائٹ ویژن بھی ہے، ایل ای ڈی فلیش بھی آن کر سکتے ہیں۔ دوستو، ایسا لگ رہا ہے میرے گھر کے باہر کوئی حلیم والا آ گیا ہے، وہ بہت زیادہ آواز کر رہا ہے ٹک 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 ٹک۔ اصل میں میرا کوئی روم نہیں ہے سیپریٹ کہ میں جہاں خاموشی سے بیٹھ کر سکون کی جگہ پر ویڈیو بنا سکوں۔ تو دوستو، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ اس کو ضرور لائک بھی کیجیے گا، کمنٹ بھی دیجیے گا، شیئر بھی کیجیے گا، اور اگر جن دوستوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ضرور سبسکرائب کریں، اور بیل کا آئیکن لازمی دبائیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ کو موصول ہوتی رہے۔ تو دوستو، اس کو آپ فل اسکرین کر کر بھی دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ فل اسکرین بھی کر کر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ آپشن شاید میرے ذہن سے نکل گیا تھا، اس وجہ سے میں نہیں بتا پایا، وہ کچھ حلیم والے نے مجھے ڈسٹرب کر دیا تھا کہ یہ حلیم والا کہاں سے آ گیا۔ تو یہ اس طرح سے آپ اس کو بآسانی دیکھ سکتے ہیں، اور بہت ایزیلی یوز ہے اس کا۔ تو دوستو، اللہ حافظ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔